وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا دورہ چین منسوخ، وزیر اعلی پنجاب نے پہلے غیر ملکی دورے پر کل روانہ ہونا تھا۔ اس پر بات کریں گے ہمارے نمائندہ لیاقت انصاری سے۔ جی لیاقت، بتائیے گا دورہ منسوخی کی کیا وجہ ہے؟ جی، وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار جو کہ 17 دسمبر سے 20 دسمبر کے لیے چین جا رہے تھے اور ان کی وہاں پر مختلف میٹنگز اور ملاقاتیں شیڈول تھی، اب وہ دورہ منسوخ کر دیا گیا۔ اور وزیر اعلی کے دورہ چین کی وجہ سے جو میگا تقریب ایوان اقبال میں ہونی تھی 16 پلان کے حوالے سے، اس کی تاریخ بھی 17 دسمبر سے تبدیل کر کے 23 دسمبر کر دی گئی تھی، مگر اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ وزیر اعلی کی جو لاہور میں اور حکومتی سطح پر مختلف مصروفیات کے پیش نظر یہ دورہ منسوخ کر دیا گیا اور اب وزیر اعلی چین نہیں جا رہے، بلکہ یہیں پر جو 16 پلان کے حوالے سے مختلف میٹنگز ہیں ان کی صدارت کریں گے اور جو 23 دسمبر کی ایوان اقبال میں ہونے والی تقریب ہے اس کی تیاریوں کو حتمی شکل دیں گے۔ جی بہت شکریہ آپ کا لیاقت انصاری، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔